अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद है आप सब बाखैर वफ़ीयत होंगे। अल्लाह पाक आप सब को मुझ समेत अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। समय मोहतरम, आज फिर बात करेंगे पॉलिटिकल अफेयर्स से ही मुतल्लिक़। जैसा कि आप जानते हैं कि पिछले काफ़ी अरसे से पंजाब दंगल के नाम से मैं एक व्लॉग कर रहा था और आप सब ने भी देखा कि पंजाब की सियासी सूरत हाल किस कदर नागुफ्ता थी। अभी भी मामलात वहाँ पर मामूल पर नहीं आए, लेकिन उसी दंगल के तसलसल में पीडीएम ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और आपने देखा कि जो धनगरज मौलाना फजलुर रहमान साहब की पीडीएम के उस प्लेटफार्म से थी, वो बड़ी अलार्मिंग किस्म की थी। तो सबसे पहली बात तो मौलाना साहब ने जो ज़ोर देकर कही वो ये कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान फ़ॉरेन फंडिंग केस जो 8 साल से ज़ेर इल्तवा है, मुख्तलिफ़ हीले बहाने किए जा रहे हैं। अब यहाँ तक नौबत आ गई कि फ़ैसला भी महफूज है और उसकी डिमांड की गई है कि वो फोर्थ विद सुनाया जाए और साथ में ये भी कहा कि ये बड़ी पुरअसरार किस्म की खामोशी है जो अंदिया देती है कि लाडले को फेवर किया जा रहा है। उनका जो मुद्दा था वो असल में ये था। फिर उन्होंने ये भी कहा कि जो फुल कोर्ट बेंच इसी पंजाब के वज़ीर आला के इंतखाब के या डिप्टी स्पीकर की रूलिंग के ख़िलाफ़ जो दायर एप्लीकेशन थी परवेज़ इलाही की और उसमें डिमांड की गई थी कि फुल कोर्ट बेंच बनाया जाए, तो उसे जनाब चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल, उनके 2 मावन जजेस जस्टिस एजाज़ुल एहसन और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने मुस्तरद कर दिया कि इसकी ज़रूरत नहीं है और जो फ़ैसला आया वो आपके सामने है। अब जो मुतालबा पीडीएम की तरफ से है वो ये कह रहे हैं कि जी आर्टिकल 63A की तशरीह के लिए सदारती रेफरेंस दायर किया जाएगा। ये एक फ़ैसला हुआ है और सामने मोहतरम, ये आप ख़ुद सोचिए कि ये कोई छोटी बात नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के एक फ़ैसले के अगेंस्ट ये मामला होने जा रहा है। दूसरे लफ्ज़ों में इंसाफ के जो अलमबरदार हैं उनकी एफिशिएंसी के ऊपर या ये कह लें कि उनके ऊपर उंगलियां उठ खड़ी हुई है। तो ये बड़ी अलार्मिंग किस्म की सिचुएशन होती है कि जब किसी मुल्क में इंसाफ ख़त्म हो जाए, नापैद हो जाए या मादूम हो जाए, तो फिर उस खित्ते में जंगल का कानून नाफज हो जाता है। तो आप समझते हैं कि जंगल का कानून जब नाफज होता है तो वो फिर अच्छाई बुराई नहीं देखता। वहाँ पर सिर्फ एक ही बात चलती है, द माइट इज़ राइट। जिसकी लाठी उसकी भैंस। तो सामने मोहतरम, फिर गरीब आदमी, नाइव शख्स जिसकी कोई आवाज़ नहीं, वो इस माशरे में कैसे जिएगा। फिर हर तरफ अनारकी, तबाही, बर्बादी, इससे सिवा और कुछ यहाँ मिलने को नहीं होगा। तो सामने मोहतरम, किसी भी मुल्क के लिए इस तरह की सिचुएशन इंतहाई नागुफ्तादेह होती है और अल्लाह ना करे कि ये निज़ाम इस पाकिस्तान में राइज हो। और उसकी बड़ी वजह, अगर ऐसा हो भी जाता है, अल्लाह ना करे ऐसा हो, अगर कहीं ऐसे असबाब बन जाते हैं तो उसकी तमाम तर ज़िम्मेदारी हमारी अदलिया पर है कि इस मुल्क में इस कदर इंसाफ नापैद है कि लोग तरस जाते हैं, 3-3 नस्लें तबाह हो जाती हैं और एक छोटे से फ़ैसले, छोटे से मुकदमे का फ़ैसला जो है ना वो नहीं आता। ये सिचुएशन इस मुल्क में इस वक्त बन चुकी है और हमारी इंटरनेशनल लेवल पर जो रैंकिंग है, हमारा जो इमेज है, इस कदर तबाह बर्बाद होकर रह चुका है कि आप अगर इंटरनेशनल रैंकिंग को देखें
تو ہم 139 ممالک میں سے 130ویں ممالک پر ہیں، ویئر ایز دوسری طرف آپ یہ دیکھیں کہ ہم ایک اسلامی ملک ہیں اور اسلام کے نام پر یہ ملک بنا۔ یہ لوگ جن سے ہم یہ توقع کیے بیٹھے ہیں انصاف کی، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمیں انصاف دے پائیں گے؟ خود ان کی جو حالت اس وقت ہو رہی ہے وہ تھوڑی دیر بعد میں آپ سے ذکر کرتا ہوں اس کا، پہلے یہ پی ڈی ایم کا جو بیان بازی ہے یہ آپ کے سامنے رکھ دوں۔ اچھا، اسی طرح پھر مریم نواز نے بھی خطاب کیا، انہوں نے بھی آلموسٹ اسی طرح کے الفاظ استعمال کیے اور یہ کہا کہ مجھے اندازہ تھا، بلکہ مجھے یقین تھا کہ فل کورٹ بینچ نہیں بنے گا، وہ اس لیے کہ ان لوگوں نے ناانصافی کرنی تھی، اور اگر فل کورٹ بینچ بن جاتا تو پھر ان کی ناانصافی، ان کی کمزوریاں سامنے آ جاتی، اس لیے اس ڈر اور خوف کی وجہ سے فل بینچ کی ڈیمانڈ مسترد کر دی گئی ہے۔ تو پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر سی ایم شپ کے یا پی ایم شپ کے تقرری کے فیصلے چیف جسٹس آف پاکستان کو یا سپریم کورٹ آف پاکستان کو کرنے ہیں تو پھر پارلیمنٹس کو تالے لگا دیں۔ انہوں نے قاسم سوری کے کیس کا بھی حوالہ دیا کہ وہ 1.5 سال سے اسٹے پر ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس، اس کا فیصلہ کیوں نہیں ہوتا۔ پھر انہوں نے فارن فنڈنگ کیس کا مطالبہ بڑا زور دے کر کہا کہ یہ فیصلہ ابھی تک پینڈنگ پڑا ہوا ہے، جلد از جلد یہ فیصلہ سامنے لایا جائے، فیصلہ کیا جائے، اور ساتھ ساتھ یہ بھی کیا جائے کہ جو خفیہ اکاؤنٹس ہیں، خفیہ اکاؤنٹس جتنے بھی ہیں ان کو پبلک کیا جائے۔ تو یہ کچھ ان لوگوں کی ڈیمانڈ تھی، اور آپ خود سمجھتے ہیں کہ یہ سارے مطالبات سپریم کورٹ آف پاکستان کے لیے ہیں۔ پھر میں بات کر رہا تھا کہ یہ لوگ کیا انصاف دیں گے، یا ہم ان سے انصاف کی توقع کیا رکھیں کہ ان کے ہاں خود انصاف نہیں ہے۔ آپ کے سامنے حالیہ ایک قضیہ جو چلا آ رہا ہے جوڈیشل کمیشن کا، 5 ججز کی تقرری ہونی ہے، اور آپ نے دیکھا کہ ایک جوڈیشل کمیشن بیٹھا ہوا تھا جس میں انہوں نے ان 5 ججز کی تقرری کرنی تھی، اور وہاں جو دنگل مچا ہے کہ جناب عمر عطا بندیال صاحب، یہ رپورٹڈ بات ہے کہ جناب عمر عطا بندیال صاحب نے جب یہ دیکھا کہ 9 ممبران میں سے 5 نے فیصلہ اگینسٹ دے دیا ہے، جو 3 ججز وہ نامینیٹ کر چکے تھے، بلکہ 5 کر چکے تھے، ان میں سے 3 جو تھے وہ اس کی سپورٹ وہ کر رہے تھے، تو جو 9 رکنی ٹیم تھی ان میں سے جو فیصلہ آیا ہے وہ 5 اور 4 کی تناسب سے سامنے بات آئی۔ تو جب انہوں نے یہ دیکھا کہ یہ تو میری بات یا میرے سلیکٹڈ لوگ یا میرے نامینیٹڈ لوگ جو ہیں وہ تو سلیکٹ نہیں ہوں گے، تو انہوں نے بڑے غصے کے ساتھ بغیر جو آداب ہوتے ہیں کسی بھی محفل کو ارجن کرنے کے، اٹھے اور یہ کہتے ہوئے کہ جی اجلاس ملتوی کر دیا جاتا ہے وغیرہ وغیرہ، جبکہ اس کی باقاعدہ منٹس وغیرہ پوچھے جاتے ہیں، پھر وہ چیزیں تیار کی جاتی ہیں۔ لیکن بہرحال یہ ایک اشارہ تھا، اور یہ ہم سب کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ ملک کے سب سے بڑے ایوان انصاف میں جب خود انصاف نہیں ہے کہ وہاں فیورزم چل رہی ہے، تو پھر آپ خود سوچئے کہ ہم بحیثیت قوم کہاں کھڑے ہیں۔ یہ ہم سب کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ تو سامع محترم، اسی کے ساتھ ہی میں اپنا ویلاگ ختم کروں گا کہ انصاف کے لیے آواز اٹھاتے رہیں۔ جب تک آپ کی آواز انصاف کے لیے اٹھتی رہے گی، اللہ پاک آپ کے لیے بہتر اسباب تلاش فرماتے رہیں گے، اس لیے کہ آپ محنت کر رہے ہیں، آپ ایمانداری سے انصاف کے لیے کوشاں ہیں، تو یقیناً ایک دن آپ کی
یہ محنت برابر ثابت ہوگی۔ یہ آپ اپنی ذات کے لیے نہیں کر رہے، بلکہ آپ اپنے سماج کے لیے کر رہے ہیں، اپنی قوم کے لیے کر رہے ہیں۔ تو سامع محترم، اس کے لیے ہم سب کو مل کر آواز اٹھانی چاہیے کہ ہمارا نظام عدل جو اس وقت تباہی کے دھانے پر ہے، یہ ٹھیک ہو جائے۔ اسی کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔ سبسکرپشن اگر آپ کا دل ہے کہ کوئی اچھی بات آپ تک پہنچ جائے اور آپ اس کو آگے فارورڈ کر دیں تو سبسکرائب بھی کر دیجیے گا۔ اسی کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔